नाज़रीन प्रोग्राम में खुश आमदीद। ज़ुल्फ़कार गुरामाणी अवां जो मेज़बान असां फैसल करीम कुंडी साहब पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी जा मरकज़ी अॻवान गॾु आहिनि। पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी ख़दशा ज़ाहिर करे रही आहे त शो ऑफ हैंड जे हवाले सां हुकूमत खे जेका क़ौमी असम्बली जे अंदरि नाकामी मिली रही आहे, हुकूमत कोशिशि करे पई त ऑर्डिनेंस आणिजे। उन हवाले सां पीपुल्स पार्टी ख़दशा ज़ाहिर करे रही आहे। असां सां गॾु फैसल साहब आहिनि, उहे मरकज़ी अॻवान आहिनि पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी जा। उन्हनि खां मालूम कयूं था। फैसल साहब, पहले तो ये हमें समझाइएगा कि क्यों पीपल्स पार्टी को खदशा क्यों है कि शो ऑफ हैंड के हवाले ऑर्डिनेंस हुकूमत की तरफ से आएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, आपने देखा कि जिस तरीके से पार्लियामेंट में ये कॉन्स्टिट्यूशन बिल लेके आए और जिस टाइम पे लेके आए और जिस तरीके से इन्होंने जो है वो स्टैंडिंग कमेटी में बिल्डोज किया, और इनको पता था कि इनके पास 2/3 मेजोरिटी नहीं है। जब 2/3 मेजोरिटी नहीं होती या होती भी है तो अपोजिशन के साथ जो है सलाह मशवरा किया जाता है। इन्होंने बगैर मशावरत के, उनको पता था ये सिर्फ जो है वो अपने जो है वो दिखाना चाहते थे कि हम ये इस किस्म का बिल लाना चाहते हैं और अपोजिशन हमें सपोर्ट नहीं करती। नॉर्मली ये होता है कि हुकूमत कमेटी बनाती है, अपोजिशन के साथ बातचीत करती है, बैठते हैं, उसमें चीज़ें डिस्कस करते हैं, उसके बाद बिल पार्लियामेंट में पेश किया जाता है नेशनल असेंबली में। इन्होंने आके टीवी में खिताब करके हमें बताया कि हम बिल लेके आ रहे हैं, और उसके बाद असम्बली में ले, जिसके ऊपर स्टैंडिंग कमेटी में भी चंद घंटों के बाद इन्होंने जिसको पास किया, जो कि जिसके ऊपर डिबेट हुई। अब वो ये चीजें करके अब हमारा, आपने देखा होगा चेयरमैन बिलावल साहब ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें कहा कि ये जो है कैबिनेट के मेंबर्स हैं उनसे रोटेशन जो है समझ वो कर रहे हैं, उसके बाद जो है ये ऑर्डिनेंस लाना चाहते हैं। क्योंकि ये अमरीत की पैदावार एक जमात है, तो हमेशा इन्होंने ऑर्डिनेंस का सहारा ही दिया, हमेशा जब किसी भी को ऑर्डिनेंस के दी। तो ये अगर ऑर्डिनेंस आया तो पीपल्स पार्टी हर अपना जमहूरी जो है रास्ता इख्तियार करेगी। इनसे इनको ये खदशा है क्योंकि 2.5 साल 3 साल इन्होंने जो बातें की थी, जब इनकी हुकूमत आई है अभी, ये एक पे भी पूरा नहीं हो सकती। इनके अपने मेंबर इनसे नाला हैं, इनसे खफा हैं, जिसकी सूरत में जो है वज़ीर आज़म उनको रिश्वत दे रहे हैं। 50-50 करोड़ रुपए पे अपने मेंबरान को खरीद रहा है, रिश्वत दे रहा है। 2.5 साल तक तो वज़ीर आज़म ने कुछ नहीं दिया। अब वो कह रहे हैं कि मैं 50-50 करोड़ रुपए दूंगा, जो अब हलाल हो चुका है। कि माजी हुकूमत जब 5-5 करोड़ दे दी थी वो हराम था, अब इनके लिए वो चीज़ हलाल हो चुकी है। तो ये चीज़ें जो है इसके सामने कि इनके मेंबरान इनको वोट देने नहीं दे रहे, इनको जो है इनके उस पर पूरा दिया है, तो इनको खदशा है कि जो है हम जो है सेल्फ इलेक्शन शो करेंगे। लेकिन यहाँ पर एक और बात भी है, जो अपने लिए वो ठीक है, उसके बाद जो चेयरमैन का इलेक्शन है और डिप्टी चेयरमैन का इलेक्शन है या स्पीकर डिप्टी स्पीकर इलेक्शन है, वो शो ऑफ हैंड करनी है, वो कहते हैं मैसेज करेंगे, फिर तो प्रेसिडेंट का भी शो होना चाहिए। तो ये चीज़ें जो है, ये जो चीज़ें ये करना चाहते हैं, इससे अपने लिए ख्वाहिश है कि इनको जो है अपने मेंबरान पार्लियामेंट वोट नहीं दे रहे, इसलिए ये चीज़ें करना चाहते हैं। अच्छा, ये बिलावल भुट्टो साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बिलावल भुट्टो साहब ने खुद प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर ये बार बार एक नहीं कई मरतबा जिक्र किया कि अगर मशावरत होती, अगर बात होती और पार्लियामेंट को ही कानून साजी करनी चाहिए, तो इससे एक सवाल पैदा होता है फैसल साहब के पीपल्स पार्टी क्या इस हवाले से क्लियर नहीं है कि आया कि वो इस कानून साजी की हिमायत करती है या नहीं करती, क्योंकि शो ऑफ हैंड की तरफ आप जाते हैं या नहीं जाते। ये बिलावल साहब तो खुद सवाल उठा रहे थे ना कि अगर मशावरत होती तो हो जाता और हो सकता है कि इलेक्शन रिफॉर्म्स तक बात जाती। तो पीपल्स पार्टी का स्टैंड है क्या बुनियादी तौर पर? देखिए, जैसे मैंने पहले बात की कि पार्लियामेंट जब पहले के हुकूमत और इनके खिलाफ के बहुत से इशूज पे इख्तलाफात होते हैं, लेकिन कोई ऐसी चीजें होती हैं जो कि मुल्क और कौम के लिए बेहतरी के लिए होती है और जमहूरियत के लिए होती है, तो आपस में मिलते हैं। क्या मैं सिर्फ आपसे हो जाता हूँ, आप भी मीडिया के मेरे भाई हैं, आप भी पार्लियामेंट को देखते हैं, क्या हुकूमत ने, जैसे मैंने पहले कहा, कमेटी बनाई, अपोजिशन से रब्ता किया, ये तो चाहिए था कि 2-3 महीने पहले ही एक्सरसाइज होती, उसमें हमारे साथ अगर ये बिल शेयर करते, हम शायद इनके साथ बैठते और शायद हम कहते हैं कि जी ये चीजें आपने गलत की है, इसमें ऐड कर दें और हम जो है कानून साजी करते हैं, इलेक्शन रिफॉर्म भी करते हैं। बाकी इलेक्शन रिफॉर्म्स के वजह से हम कमेटी की सूरत हाल देखें, उसकी मीटिंग नहीं हो रही है। इनके सर पे कोई चीज परवाह अटकती भी है, कहते हैं फौरन जल्दी जल्दी काम कर ले। इनको पता नहीं कि इनमें पार्लियामेंट चलानी कैसे है, पार्लियामेंट में काम कैसे करना है। इसलिए हम कह रहे हैं कि मेरे ये अगर पहले से अपोजिशन को एंगेज करते हैं, कुछ बातचीत होती तो शायद ये बात बन जाती। अब तो ये जा रहे सुप्रीम कोर्ट, अगर कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट आप सुप्रीम कोर्ट के थ्रू करेंगे तो मैं समझता हूँ कि फिर आप पार्लियामेंट को तारे लगा दें। आप अमरीत की पैदावार है, आपकी जहनीत अमरीत की है, तो इसलिए आप जाते हैं सुप्रीम कोर्ट के लिए, हमें जो है रिलीफ है। हमें पार्लियामेंट का काम है हर इदारे
اپنے سارے مسائل کے اپنے کام کرنا ہے. جو ہے آئینی امینڈمنٹ جو ہے کانسٹیٹیوشن جو امینڈمنٹ ہے وہ سپریم کورٹ اس کا سپریم کورٹ کا کام نہیں ہے تو پارلیمنٹ کا کام ہے. جو کام پارلیمنٹ کا اس کو پارلیمنٹ نے کرنا ہے, جو سپریم کورٹ نے کرنا ہے, جو باقی اداروں کے وہ باقی اداروں نے کرنا ہے. جی جی لیکن فیصل صاحب یہ تو ابھی خود ایک آپ سوال اٹھا رہے ہیں نا, کیونکہ بلاول صاحب نے بھی یہی سوال اٹھایا تھا کہ پارلیمنٹ کو ہی قانون سازی کرنی چاہیے, لیکن سپریم کورٹ میں معاملہ چلا گیا ہے تو یہ جوڈیشل ایک ایشو بھی ہے کہ ہم اس پہ بات نہیں کر سکتے. آپ تو ایک مکمل طور پہ رائے تو دے رہے ہیں کہ قانون سازی پارلیمنٹ کرے گی, تو یہی آپ کی رائے ہے نا سر؟ ہماری رائے تو ہے, یہ تو اور کسی کی رائے ہے. آپ مجھے بتائیں کہ آپ جی میڈیا میں سے منسلک ہیں, کیا قانون سازی کرنا پارلیمنٹ کا نہیں تو پارلیمنٹین کا کام اور کیا ہے؟ اور کس لیے آتے ہیں؟ کرنے کے لیے آتے ہیں, گائیڈنس دینے کے لیے آتے ہیں, قانون سازی کے لیے آتے ہیں. ایک کام ہے قانون سازی کرنا, قانون سازی نہیں کرنا تو پھر پارلیمنٹ کیا کرے گی؟ قانون سازی بھی نہیں کرے گی تو پارلیمنٹ کا کام ہے. اس لیے ہم کہہ رہے تھے کہ پارلیمنٹ کا کام ہے کہ پارلیمنٹ یہ کام کرے, اور یہ حکومت کا کام ہے کہ آپ کس طرح اپوزیشن کو ٹائل کر سکتے ہیں. یہ بھی چاہے اللہ تجربہ کار لوگ ہیں, ان کو کسی چیز کی سمجھ نہیں ہے, ان کو کوئی پتہ نہیں ہے. ایکچولی کیا مطلب ہے کہ انہوں نے ملک کا بڑا ساتھ ہے. آپ مجھے بتائیں کہ جس چیز کا ایکسپیرئنس بندہ, جو وزیر اعظم جس چیز میں ایکسپرٹ تھا, اس کا نام تھا کرکٹ, جو کہتے ہیں میں نے ورلڈ کپ جیتا ہے. آج آپ مجھے بتائیں کہ پاکستان کرکٹ کا سب سے حالات کر دے اس حکومت نے, جب سے وزیر اعظم بنے پاکستان کی ٹیم کو بٹا بیٹھ گیا. اب جب وہ کرکٹ ہی نہیں مطلب ٹھیک کر سکے تو باقی ملک کیسے ٹھیک کریں؟ جی لیکن ساتھ میں تحریک انصاف کی حکومت, اگر شو آف ہینڈ پہ ایک اوپینین ڈیفرنٹ ہو سکتا ہے آپ کا, مسلم لیگ نون کا, لیکن ساتھ میں وہ یہ سوال بھی اٹھا رہے ہیں کیونکہ اس وقت تو حکومت کے پی کے اندر ان کی ہے, پنجاب کے اندر ان کی ہے, بلوچستان کے اندر ان کی کولیشن حکومت ہے, لیکن ہر جگہ جائیں تو کہا جاتا ہے کہ ایک زرداری سب پہ بھاری, یعنی اکثریت جو ہے وہ پھر بھی اپوزیشن کی آ جائے گی. تو وہاں پر تو وہ خود سوال اٹھا رہے ہیں کہ یہ کیسے ہوگا, اور یہ صاف شفاف کی بات بھی کرتے ہیں, اور اوپر سے یہ چیز بھی ہے کہ سینٹ کے اندر ہو سکتا ہے کہ ہم زیادہ اکثریت لے جائیں. تو سر یہ کیسے صورتحال ہے؟ دیکھیے آپ پانی میں جائیں, 2008 میں جب پاکستان پیپلز پارٹی حکومت تھی, پریزیڈنٹ زرداری جب پریزیڈنٹ تھے, تو سب کے شہر کا الیکشن ہوا تھا. اور آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے وہاں پر سب جماعتوں کو بٹھایا, حکومت کو بٹھایا, اپوزیشن کو بٹھایا, اپنے فیصلے کو بٹھایا, اور کہا کہ یہ ممبران جو ہے, اپنے اتنے ممبران ہیں, اپنے اتنا کوٹا بنتا ہے, آپ بھی اپنے سینٹر بنا لیں. اور میجورٹی جگہ پہ بلا مقابلہ سینٹر بنے تھے. لیکن ان سے تو اپنے لوگ خفائے, ہمارے اپوزیشن کو چھوڑ رہے, ان کے ساتھ اپنے لوگ بیٹھنے کو تیار نہیں. آپ یہ بتانا چودھری صاحب سفر تھے, ان کو راضی کے انہوں نے سینٹ کی سیٹ ان کو 9 ووٹوں پہ دی, جہاں پہ 9 ووٹوں پہ سینٹر بند تھے, لیکن اس کی تحریک ہے انہوں نے جو ہے ان کو بلیکمیل کیا, انہوں نے چودھری صاحب کو ناروز دے دیا. اب ان کو سینٹ بھی مل گیا, ان کو فنڈ بھی مل گئے, نہیں کیس بھی بند ہو گئے, کہتے ہیں میں ناروزی دوں. کیسے ناروزی گا اپنے چودھری صاحب کو؟ تو یہ چیزیں جو ہیں, یہ دوسری بات ہے کہ ان کو زرداری کے نام سے ایسے خوف ہے, جب زرداری کا نام آتا ہے تو پسینے چھوٹ جاتے ہیں کہ پتہ نہیں کیا, کیونکہ پچھلے ہو گیا. ہم نے اگر آپ دیکھو سینٹ میں ان کے اپنے ایم پی ایس جو تھے, ان کو ووٹ نہیں کیا تھا, 20 ایم پی ایس تو انہوں نے نکالے تھے. اور اس میں کچھ لوگوں نے شاید ووٹ بیچا ہو, شاید ان کے آپس میں بنتی نہ ہو, شاید پر سطح کی طرف ان کی جیت ہوتی تھی, انہوں نے نکال دیے. اور وہ کہہ رہے تھے اس وقت بھی آپ دیکھیں گے ان کے بقول ان کے کہ ہمارے 20 ایم پی ایس جو ہے ہمارے کو. تو مطلب یہ ہے کہ آپ پہلی دفعہ تاریخ میں اتنے بڑے ایم پی ایز نے ان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک پیش کر دی. اگر آپ کی 20 ایم پی ایز آپ کے وزیر چلے گئے تو اس کا مطلب آپ کا وزیر اعلیٰ نااہل تھا, آپ کا وزیر اعلیٰ نالائق تھا, اور آپ کا وزیر اعلیٰ ان کے معیار کو پورا نہیں آ سکتا تھا, اس لیے وہ ان کے خلاف عدم اعتماد کی جاری ہے. جی لیکن فیصل صاحب, کیونکہ آپ بھی ڈپٹی اسپیکر رہ چکے ہیں, تو اس وقت جو قومی اسمبلی کے صورتحال, قومی اسمبلی کے اندر جو صورتحال پیدا ہوئی, اب حکومت کی طرف سے یہی سوال اٹھایا جا رہا ہے. جب ہم ان سے سوال کرتے ہیں کہ جی قانون سازی تو پارلیمنٹ میں ہونی چاہیے, تو پھر وہ سوال کرتے ہیں کہ جی پھر آپ نے دیکھ لیا پیپلز پارٹی کو, دیکھ لیا آپ نے نون لیگ کو, کہ پارلیمنٹ کے اندر جب ہم قانون سازی کے لیے آئے تو ان کا رویہ کیا تھا, سخت احتجاج کیا گیا. تو یہ سوال بنتا ہے پیپلز پارٹی سے یا اپوزیشن سے؟ سر دیکھیں, آپ نے پارلیمنٹ کافی اچھے سے کور کر رہے ہیں. اب آپ دیکھیں جس طریقے سے نوید قمر جیسے سنجیدہ سیاستدان کے ساتھ اگر یہ ایسا کام کریں, اور آپ نے دیکھیں نوید قمر بڑے پڑھے لکھے بڑے سنجیدہ سیاستدان ہیں, ان کے ساتھ بھی ہوں, باقی وہ ان کے آپ دیکھیں پارلیمنٹ میں پہنچ گئے, ان کے تو یہاں جو ہے بد زبان وزیر کھڑے ہوتے ہیں, یا وہ وزیر کھڑے ہوتے ہیں جو ڈیپوٹیشن پہ بھی ہے, جنہوں نے ہمارے دور میں بھی مطلب ہے کہ ہمیں لڑایا اداروں کے ساتھ, نواز شریف کو لڑایا, مشرف کو لڑایا, اور وہ ان کے ساتھ کھڑے ہیں, ان کو لڑانے کی کوشش کر رہے ہیں. اگر آپ کا, میں نے پہلے کہا کہ قانون سازی ہوتی تو ایک اپنے طریقہ ہوتا ہے, یہ بد زبانی سے گالا گلوچ سے قانون سازیاں نہیں ہوتی. آپ کسی مطلب ہے کہ آپ یہ نہیں ہے کہ آپ جا کے آپ سمجھ دیں کہ یہ آپ پی ٹی آئی کے ورکروں کے سامنے خطاب کر رہے ہیں, ایک طریقہ ہوتا ہے.
हुकूमत का काम है कोरम को पूरा करना। क्या आपने तारीख में देखे हुकूमत ने कोरम पॉइंट आउट किया हो? ये तो इनको ये समझ नहीं है कि कोरम पॉइंट आउट करना अपोजिशन का काम है। ये इन्होंने आप देखें इन्होंने कोरम पॉइंट आउट किया, फिर आप देखें कि 4 तारीख को इन्होंने सेशन प्रोरोग कर दिया नेशनल असेंबली का। इन मतलब है कि मतलब जाहिर लोगों को ये पता नहीं था कि 5 फरवरी कश्मीर के साथ जो हमें यकजहती का दिन है, तो अगर एक दिन और सेशन चला लेते और कश्मीर के साथ यकजहती का मुजाहरा कर लेते तो ये सबसे अच्छी वो होती। लेकिन पिछले 2 साल में अगर आपने देखा होगा कश्मीर के साथ यकजहती का जो पहली दफा सेशन किया गया था वो भी अपोजिशन में जाने पे किया गया था। तो इनको तो ये पता नहीं है कि हमने करना क्या है। जब इनको ये पता नहीं है मतलब है कि नालायक लोगों को कि हमने करना क्या है, पार्लियामेंट को चलाना कैसे है, किसी कुर्सी बिठा के अगर आप किसी मतलब है कि नालायक और नायल बंदे को अगर आप कुर्सी बिठा दें तो मतलब है अकल तो अपनी ले जाते होंगे ना, अकल तो उसकी अपनी होगी, बाजार से मिलती नहीं। जैसे प्रोफेसर साहब ने कहा अगर कोई शर्म और अकल मिलती तो हम उनको खरीद के देते कि इस चीज की अकल है, इसके जरिए आप चलें। तो एक ज़मीनी सा सवाल है और एक और आखिरी सवाल होगा फैसल साहब कि क्योंकि आप लोग चाह रहे हैं कि पार्लियामेंट के अंदर कानून साजी हो, पार्लियामेंट चले, लेकिन पीडीएम की प्रेस कॉन्फ्रेंस में अगर हम जाते हैं और इससे पहले वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस भी जो आपने एपीसी के बाद की थी, तो ये एक नुक्ता था कि अब हुकूमत के साथ कोई भी ताउन नहीं करेंगे। तो जब आप ऑर्डिनेंस पे सवाल उठाते हैं कि ऑर्डिनेंस को नहीं आना चाहिए, तो दूसरी तरफ आपने भी तो फैसला कर लिया है ना कि हुकूमत के साथ ताउन नहीं करेंगे, तो फिर उनके पास रास्ता क्या बचता है फैसल साहब? देखिए हमने कहा है कि बिल्कुल हम पॉलिटिकल हुकूमत के साथ ताउन नहीं करेंगे, लेकिन कोई चीज़ें जो जमहूरियत के लिए जो मुल्क के लिए आती हैं तो उसको जो है वो सपोर्ट की जाए। अगर कश्मीर का इशू आता है, अगर मुल्क की सलामती की बात आती है, चाहे हमारे जितने भी इख्तलाफात हो, हम मुल्क की सलामती के लिए कश्मीर के लिए जो है हम आप देखें ना कश्मीर के इशू पे जब मीटिंग हुई थी उसमें तमाम सियासी जमातें मौजूद थी, लेकिन एक इमरान खान मौजूद नहीं था। तो अब आपको पता चल गया कि इमरान खान जो है वो कश्मीर के साथ कितना सिंसियर है, उसे कितनी सिंसियरिटी है। लेकिन जब ये चीज़ आती है तो हम सपोर्ट करते हैं, ये नहीं कहते। अब ये जो चीज़ है अगर आप क्या मतलब आपने ऑर्डिनेंस से हुकूमत चलानी है, अगर ऑर्डिनेंस से आपने हुकूमत चलानी है तो फिर आप इससे अच्छा है कि पार्लियामेंट को ताले लगा दें। पार्लियामेंट की आप बेतौकीदी कर रहे हैं। आप मतलब है कि आप जो है आपके पास ये बिल पावर ही नहीं कि आप अपोजिशन को कन्विंस कर सकें। ये कन्विंस करना हुकूमत का काम है, लेकिन अब ये मतलब हुकूमत में कौन सी दबा से बैठे हैं। आप खुद देख रहे हैं कि जो जिस तरीके से मतलब है कि लोग बातें सीनियर लोग जो मतलब है कि कितना बड़ा लेक्चर दे रहे थे और माजी में 4 पार्टियां उन्होंने तब्दील कर ली हैं। फिर आप बाबा राम को देखें कि उन्होंने कितनी पार्टियां तब्दील की, वो भी बड़े बड़े लेक्चर दे रहे थे। फिर फवाद चौधरी का लेक्चर देखें, फिर उमर अयूब का लेक्चर देखें कि माजी की हुकूमतों के हमें ये मिले। उमर अयूब से पूछें कि आप माजी कितने पार्टी के जिन्होंने बड़ी कोशिश की कि हमारे साथ शामिल होने में शामिल किया, बाकी कौन सी हुकूमत है जिसमें उमर अयूब शामिल नहीं था? तो माजी हुकूमत में तो आप भी शामिल थे, आप भी उस हुकूमत के हिस्से थे। आज आप बैठ के फरिश्ते बन जाते हैं कि जी मैं तो माजी हुकूमत है, कल किसी और की हुकूमत होगी फिर ये वजीर होगा, फिर बोलेगा जी ये फलां की हुकूमत है। तो ये चीजें जो है इनकी आदत है, इनकी जो है इनको मतलब है कि इतनी डटाई के साथ ये पार्टियां बदलते हैं, लोटे बनते हैं, और उसके बाद खड़े होकर इतनी मतलब है कि शर्म नाम की चीज ही नहीं होती जिस तरीके से वो बात कर रहे होते हैं। जी, तो फैसल साहब आखिर में क्योंकि स्पीकर साहब ने नोटिस लिया है कि कौमी असम्बली के अंदर जो सूरत हाल पैदा हुई, अब वो तहकीकात होगी कि कसूर किसका था, नवीद कमर साहब का जो इशू हुआ और बाकी, तो आप समझ रहे हैं कि स्पीकर साहब की तहकीकात पे आप इत्फाक करेंगे? मैं बिल्कुल इत्तफाक नहीं करता। पहले स्पीकर अपने आप को स्पीकर बनाए, ये स्पीकर है ही नहीं, ये तो पीटीआई का वर्कर है। जब वो स्पीकर होगा इसने स्पीकर की कुर्सी की तकद्दुस की पामाली की है। इन्होंने तो पीटी वहाँ पे जो है चेयर को समझ से पीटीआई का वर्कर चला रहा है। जब वो स्पीकर हो लेकिन माजी में भी स्पीकर रहे, उन्होंने भी हाउस को चलाया। उनकी स्पीकर का काम होता है हुकूमत और अपोजिशन को इकट्ठा चलाना। लेकिन ये तो जो है वो ये तो पीटीआई के वर्क तो ये भी नहीं देखा कि यार कॉन्स्टिट्यूशन सीट है, इसको मैं किसी तरीके से सही मान चलाऊं और मैं दोनों अंत जेका सेनेट के हवाले से चूंड थी रही है, उन हवाले से जेका कमेटी जुड़ियल है उन पंजी उनमें केतरा गवर्नर उन्होंने शामिल किया हैं। पार्लियामेंट के अंदर असेंबली के अंदर स्पीकर जो रोल है उनके पहिरें ॾींहं खां तस्लीम इन करे नथा कयूं तो उन कदें भी साबित ना है कयो तो स्पीकर है। जी नाज़रीन, हींअर असां सां अवामी नेशनल पार्टी जा अॻुवाण ज़ाहिद खान साहब टेलीफोन लाइन ते आहिनि। उन्हनि खां पुछूं था त उहे पीडीएम जे हिननि फैसलनि जे हवाले सां वधीक कहिड़ी हिकमत अमली रखनि था। ज़ाहिद साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ज़ाहिद साहब, इस वक्त लॉन्ग मार्च का तो फैसला हो चुका, आप क्या देख रहे हैं कि बहुत सारी बातें आ रही हैं कि पीपल्स पार्टी का ओपिनियन था कि इन हाउस होना चाहिए और बाकी पार्टियों का भी मौक़िफ़ था। आप समझ रहे हैं कि लॉन्ग मार्च से वो नताइज पीडीएम हासिल कर पाएगी जो इमरान खान साहब को हुकूमत से निकाल सके? देखिए, हर पार्टी का जाहिर है कि ये 11 पार्टीज है और सब का अपना मंशूर है, अपना सियासत है।
لیکن چونکہ کچھ منیمم ایجنڈے پہ یہ اکٹھی ہوئی ہیں اور ایک پی ڈی ایم بنا ہوا ہے، جو عوام کے توقعات ہے اس پی ڈی ایم سے بہت زیادہ، کیونکہ اس وقت جو عوام پاکستان مشکلات میں ہے، معاشی لحاظ سے، خارجہ پالیسی لحاظ سے، اندرونی خلفشار سے، دہشت گردی سے، تو بے روزگاری سے تنگ آ چکے ہیں، تو ان کا سب لوگ جو عوام ہے پاکستان کی، وہ پی ڈی ایم کی طرف دیکھ رہے ہیں، کیونکہ حکومت تو ناکام ہو چکی ہے، حکومت تو ہر محاذ میں ناکام ہے، لیکن کیا ہم پی ڈی ایم والوں نے جو ان کے توقعات ہے اس پہ پورا اترنا ہے کہ نہیں اترنا ہے؟ ان نے جو ہم سے وابستہ توقعات رکھے عوام نے، کیا ہم نے اس کو پورا کرنا ہے کہ نہیں کرنا ہے؟ اور اگر ہم نہیں کر سکیں گے تو جس طریقے سے وہ ابھی حکومت سے نالاں ہے یا حکومت سے ناراض ہے یا حکومت پہ برہم ہے یا حکومت ناکام ہو چکی ہے، تو ایسا نہیں کہ کل ہم سے بھی روٹ جائے اور وہ یہ سمجھے کہ یہ بھی کچھ اسی طرح کے ہمیں نجات نہیں دلا سکتے ہیں، تو پھر وہ جمہوریت کے لیے، اس ملک کے آئین کے لیے، اس ملک کی یونٹی کے لیے بہت خطرناک ہوگا۔ لہٰذا پی ڈی ایم پھونک کے اپنے فیصلے کرتے اور چلتے ہیں۔ ابھی تک تو ٹھیک چل رہے ہیں۔ دیکھیے 26 مارچ کا اس نے دیا ہوا ہے، ظاہر ہے کہ بیچ میں جو پیپل پارٹی نے اپنا سجیشن لایا ہے، اس دن جو ڈسکس ہوا ہے، جو ڈسکشن کے بعد جو باہر بات آئی ہے، وہ تو یہی ہے کہ جی اس پہ بھی غور ہو رہا ہے، لیکن ابھی یہ مارچ کے الیکشن تک تو میرے خیال میں جون کے تو چلے گا، اور جو الیکشن ہو جائے گا اس میں دیکھیں گے کہ پی ڈی ایم کس حد تک کامیابی حاصل کر سکتی ہے۔ اگر وہ جو ہمارا اسٹیبلشمنٹ ہے وہ غیر جانبدار رہتا ہے تو ظاہر ہے کہ پھر تو سب چیزیں کامیاب ہو سکتی ہے، نو کاربیڈرس بھی کامیاب ہو سکتا ہے۔ ایسا نہ ہو، کیونکہ کچھ پارٹیوں کا خیال ہے اور خدشہ ہے کہ جس طرح چیئرمین سینٹ کے خلاف نو کاربیڈرس آیا، اور آپ کو پتہ ہے کہ کھڑے ہو کے تو 64 لوگ تھے، لیکن جب ووٹ پڑ گئے تو 45 ہو گئے، تو ایسا نہ ہو، کیونکہ ان کے اوپر پریشر ہوتا ہے، پیسہ بھی خرچ ہوتا ہے۔ ابھی دیکھیے جو موجودہ وزیر اعظم ہے، اس نے اپنی جو سلیکٹر وزیر اعظم ہے، اس نے تو اپنے منشور میں لکھا کہ ہم کبھی فنڈس کے نہیں دیں گے، اور اس نے جو ایم این ایز اور ایم پی ایز کے فنڈس کی پہ لعنت وقت بیچتا رہا، لیکن ابھی وہ 50 کروڑ کا تو یہ دانی نہیں ہے تو اور کیا چیز ہے؟ تو یہ ساری چیزیں تب ممکن ہے کہ دیکھا جائے، کیونکہ جو 2018 کا الیکشن تھا وہ ساری پولیٹیکل پارٹیوں نے کہا کہ وہ ریگ ہو چکا ہے، اور وہ حقیقت بھی ہے۔ تو ہم پی ڈی ایم بنا اس لیے ہے کہ ہٹانا حکومت کی اپنی جگہ پہ ہے، لیکن وہ یہ انشور کرتا ہے کہ تاکہ آئندہ کے لیے ایسے واقعات نہ ہو جو 2018 میں ہو گیا تھا، 25 جولائی 2018 میں، اور ہر ادارے کا اپنا آئین کے اندر دار اختیار اس کے اندر رہتے ہوئے کام کرے۔ اگر اس سے کوئی نکلے گا تو اس سے خرابی پیدا ہوگی، جو اس وقت ہمارے ملک کا سامنا کر رہے ہیں اور ہمارے ملک کا جو اس وقت صورتحال ہے۔ اس لیے پی ڈی ایم کا تو مین ایجنڈا تو وہ ہے، اس کے لیے پھر جو پی ڈی ایم کا آپ نے کہا پیپل پارٹی کا یہ سوچے کہ وہ نو کاربیڈرس کے، پیپل پارٹی نے اپنی بات رکھی، پولیٹیکل پارٹیز پہ سوچیں گے اور دیکھیں گے کہ اگر کوئی طریقہ ہو سکتا ہے تو میرے خیال میں وہ ہر آپشن کو کھلا رکھتے ہیں، اور پی ڈی ایم کا جو 26 مارچ والا ہے وہ تو ظاہر ہے کہ وہ تو اینڈ ہوگا، اس کے بعد جو پروگرامز ہوگے وہ تو آخر شکل میں ہوگے، اس لیے اس نے 26 مارچ تک کا، تاکہ 26 مارچ تک جو صورتحال ہے وہ واضح ہو جائے گی۔ لیکن زاہد صاحب، کیونکہ اب یہ مولانا صاحب سے کل سوالات نہیں ہو سکے تھے، اور ظاہر سی بات ہے کہ ایک مصروفیت اور بہت زیادہ ہنگامہ خیز پریس کانفرنس کے اندر، لیکن اگر لانگ مارچ کے بعد یہ سوچا جائے گا کہ ان ہاؤس کی طرف پیپلز پارٹی کی جو آپشن دی ہوئی ہے پی ڈی ایم کے اندر ان کے طرف جائیں، تو اس کا مقصد تو یہ ہوا کہ لانگ مارچ کے نتائج نہیں ملے تب آپ ان ہاؤس کی طرف جا رہے ہیں۔ اگر وہ پہلے جائیں گے تب بھی مقصد ہے کہ آپ ریویو کریں گے، تو اس کا مقصد ہے کہ تو جی نہیں ہے جی، اس کے بعد نہیں جائیں گے، اس کے بعد تو کوئی اور آپشن ہوگا، اس کے بعد پھر لانگ مارچ کے بعد پھر نو کاربیڈرس پہ نہیں جائیں گے۔ نو کاربیڈرس اگر ہوا تو مین بٹوین اگر کوئی ایسا ڈیٹ نکل آتا ہے اور ایسے پیپل پارٹی انشور کرتا ہے یا وہ خود انشور ہوتے ہیں کہ ہاں ہم اس میں کامیاب ہو سکتے ہیں، اور جو ادارے ہیں ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ غیر جانبدار رہے گا، وہ مداخلت نہیں کرے گا۔ اگر وہ مداخلت نہیں کرتے تو موجودہ حکومت کے پاس تو دیکھیں اپنا تو میجارٹی ہے نہیں، وہ تو سمپل میجارٹی بھی اس کے وہ بیساکھیوں پہ ہے، لیکن بیساکھیوں کو جس طریقے سے پش کیا جا رہا ہے ان کے ساتھ جانے کے لیے، اگر وہ وڈرا ہوتے، وہ جو پیچھے طاقت اس کو پش کرتے، اگر وہ وڈرا ہوتا ہے تو پھر تو آسانی سے کام ہو سکتا ہے، نو کانفیڈنس ہو سکتا ہے۔ لیکن اگر
اس کو اسی طرح پش کرتے ہیں تو پھر تو یہ سمجھے کہ پھر تو ممکن ہی نہیں ہے نو کانفیڈنس. پھر تو وہی 26 مارچ ہے. 26 مارچ کے بعد پھر یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ نو کانفیڈنس ہوگا. 26 مارچ سے تو پھر بعد میں کچھ اور ہوگا. پھر یہ چیزیں نہیں ہوں گے جو ہم سوچ رہے یا نو کانفیڈنس کا بات نہیں ہو. تو اے این پی کا زیادہ تر آپ کا اپنا انڈیویجول پارٹی کا جو اگر ہم دیکھیں کہ وہ کس طرف زیادہ ہے کہ مولانا صاحب بھی چاہ رہے ہیں کہ بس عمران خان صاحب استعفیٰ اور جو ہے حکومت چلی جائے اور نئے الیکشن ہو. پیپلز پارٹی چاہ رہی ہے کہ ان ہاؤس ہو, یہی پارلیمنٹ رہے. آپ اے این پی کے اندر زیادہ تر اگر ہم کہیں کہ کس طرف ہیں تو آپ سر ہمیں سمجھائیں گے کہ آپ کس طرف ہیں سر؟ دیکھیے جی, این پی کا تو واضح موقف ہے. جس طریقے سے میں نے کہا نا کہ مین جو ایجنڈا ہے یا جو مین جو پوائنٹ ہے وہ تو یہی ہے کہ ادارے آئین کی ادارے اختیار میں رہتے ہوئے کام کرے. اس کے لیے جو نو کانفیڈنس ہے اگر نو کانفیڈنس ہو جائے تو کیا یہ مسائل یہ بھی تو ڈسکس ہوں گے کہ یہ مسائل جو ہمارے ہیں وہ کیسے حل ہوں گے, کیونکہ جو آئین ہے اس پہ عمل کرنا چاہیے. اس میں ہر ادارے کا جو تعین کیا گیا اس کے اندر رہتے ہوئے کام کرے. اگر وہ نہیں کریں گے تو پھر تو وہ پی ڈی ایم کا جتنا بھی اسٹرگل تھا یا جو بھی چیز تھی تو پھر پورا تو نہ ہو سکا, کیونکہ عوام تو اس چیز کو توقعات رکھتے ہیں نا, جس کی میں وہ نو کانفیڈنس حکومت کی جانے یا نہ جانے کی تو بات نہیں ہے. بات تو ہے کہ وہ جائے گی تو ظاہر ہے کہ یہ مسائل حل ہوں گے, لیکن یہ مسائل کیسے حل ہوں گے یہ بہت اہم مسئلہ ہے. ان کی اس بات کو سوچ رہی ہے کہ یہ جو ہم نے کہا کہ اس لیے الیکشن عوامی نصرت پارٹی کو روز اول سے تو یہی ہے. جس وقت مولانا عبد الرحمان صاحب اور ہم دونوں کہہ رہے تھے کہ ہم اسمبلیوں میں نہیں جانا چاہتے, لیکن ہمارے ان دو بڑی پارٹیوں نے کہا کہ ہم پارلیمنٹ کے اندر لڑتے ہیں. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ پارلیمنٹ کا جو صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے ہے. اس حکومت میں تو پارلیمنٹ تو بحث ہو چکا ہے, اس کا تو کوئی وہ ہے نہیں. تو اس لیے این پی بھی یہی سوچ رہی ہے کہ الیکشن ہو تاکہ اور یہ جو آئین طریقہ کار ہو یہ واضح ہو, اور جب تک یہ واضح نہیں ہوگا تو کوئی چینج کا فائدہ نہیں ہے. فائدہ تو تب ہوگا کہ تاکہ یہ آئندے کے لیے انشور ہو کہ کوئی ادارہ مداخلت نہیں کرے گا الیکشن کے اندر, آئین سے تجاویز کوئی بھی ادارہ نہیں کرے گا. تو یہ تو سارے این پی کا یہی سوچ ہے اور یہ کافی پارٹیوں کا یہی سوچ ہے. لیکن کیسے زاہد صاحب, یہ تو تحریک انصاف سمجھ رہی ہے کہ 3 صوبوں میں ہماری حکومت ہے, تو پھر کیسے آپ آپٹیمسٹک ہیں کہ پی ڈی ایم کی زیادہ اکثریت آ سکتی ہے؟ دیکھیے جی, بات تو یہی ہے نا کہ اگر حکومت سے لوگ ناراض نہ ہوتے تو حکومت یا عمران اپنی بات سے کیوں ہٹ گئی کہ عمران نے کہا تھا کہ امپیز میں نے اس کو فنڈ نہیں دینا چاہیے. اب وہ 50 کروڑ کے تو یہ ڈر و خوف ہے ان کو, اس کو کوئی خوف ہے کہ اس کے ممبر ان کا ساتھ نہیں دے رہے, اور جو ہم باتیں سن رہی ہیں کہ اس کے ممبر سارے نالاں ہیں اس سے, تو اس خوف کے مارے. ورنہ اگر یہ اگر حقیقت میں قانون سازی کرنا چاہتی تھی تو جب بھی یہ حکومت میں آئے تھے تو یہ قانون سازی تو اس وقت ہو جاتی. تو وہ سینٹ کا جو چیئرمین تھا اس کے یہ تو نہ ہوتا, لیکن جب یہ ان کا اپنا مطلب کا ٹائم آیا تو یہ بات کرتے, تو اس لیے پی ڈی ایم اس چیز کو اس لیے نہیں مان رہے. ورنہ باقی تو صحیح بات ہے, لیکن یہ ابھی الیکشن کے بعد ہوگا, الیکشن سے پہلے نہیں ہوگا. الیکشن سے پہلے تو ہوگا تو حکومت کا اگر اس میں خواہش تھی اور حکومت اس میں انٹرسٹ تھا اور حکومت یہ چاہتی تھی کہ یہ نہ ہو تو پھر اس وقت قانون سازی کرنی چاہیے تھی. جب اس نے نہیں کیا وہ وقت گزر گیا, ابھی انتظار کرے الیکشن کے بعد. تو یہ سر, کیونکہ وفاقی وزراء ابھی بھی پریس کانفرنس کر رہے تھے, ان کا یہ کہنا تھا کہ جی اگر آپ کو ہائپوکریسی دیکھنی ہے تو جا کے پی ڈی ایم کے اندر دیکھیں, ایک طرف سینٹ کے اندر. جی کیوں جی آخری سوال زاہد صاحب, کہ ایک طرف آپ سینٹ کے اندر الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں اور دوسری طرف چاہ رہے ہیں کہ قومی اسمبلی ختم ہو جائے. آواز آپ کی کٹ رہی, مجھے صحیح نہیں آ رہی ہے, میرے خیال میں اتنے میں بس ہو گئے کیونکہ مجھے آواز صحیح نہیں آ رہی ہے. زاہد صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی اے این پی جا اॻुवाण زاہد خان صاحب असां सां टेलीफोन लाइन ते हुआ ऐं उन्हनि जो इहो मौक़िफ़ हो त शो ऑफ हैंड ते ज़रूरु अमल थींदो, पर घटि में घटि हींअर जेका सेनेट जी चूंड आहे उहा गुज़री वञे त उन खां बाद में ई इन ते ज़रूरु अमल थियणु घुरिजे. जी नाज़रीन, हींअर असां सां मुस्लिम लीग नून जा अॻुवाण सिद्दीक़ुल फारूक साहब टेलीफोन लाइन ते आहिनि. सिद्दीक़ुल फारूक साहब अस्सलाम वालेकुम. जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह. जी सिद्दीक़ुल फारूक साहब, अभी तो आपने सुना होगा कि सदारती आर्डिनेंस भी आ चुका ओपन बेल्ट के हवाले से, शो ऑफ हैंड के हवाले से. तो ये मुस्लिम लीग नून या अपोजिशन या पीपल्स पार्टी तो नहीं चाह रही थी, कौमी असम्बली के इजलास भी हुए और तरमीम तो नहीं आ सकी, लेकिन अभी सदारती आर्डिनेंस आ गया, तो आपका क्या रद्द-ए-अमल होगा इस पे सर? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. कोई सदारती आर्डिनेंस आइन के खिलाफ नहीं हो सकता. ये क्योंकि ज़िद्दी भी हैं
اور نااہل اور نالائق بھی. اور مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ اگر عمران خان اس قدر حماقت پہ اتر آئے ہیں تو ان کا لا منسٹر جو ہے کیا وہ بھی اتنا ہی احمق ہے؟ اور کیا صدر مملکت نے بھی یہ ٹھان لی ہے کہ ان کی حماقت پر مور لگا دیں؟ تو میں اس اقدام کو، کیونکہ یہ آئین کے ساتھ متصادم ہے، آئین کے خلاف ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ پی ڈی ایم اس کو سپریم کورٹ میں چیلنج کرے گی. لیکن صدیق فاروق صاحب، کیونکہ سپریم کورٹ میں تو یہ معاملہ آلریڈی خود صدارتی ریفرنس میں جا چکا ہے، اور اس آرڈیننس کے اندر یہ جملہ موجود ہے کہ سپریم کورٹ کی رائے کے مطابق ہوگا. اگر بعد میں کوئی رائے آتی ہے صدارتی ریفرنس میں تو یہ مشروط کر دیا گیا ہے. آلریڈی انہوں نے کہا ہے کہ جو سپریم کورٹ سے رائے آئے گی پھر وہ مانی بھی جائے گی. تو اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے نا. اگر مشروط ہے تو پھر یہ آرڈیننس کیا ہے؟ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو بھی اگلی نیکسٹ ہیئرنگ ہے سپریم کورٹ کی، جی اس میں یہ آرڈیننس بھی زیر بحث آئے گا. اور جب وکیل جو ہے اپوزیشن کا، پی ڈی ایم کا، وہاں یہ معاملہ اٹھائے گا تو اس کو یوں ہی سمجھیں کہ گویا سپریم کورٹ میں اسے چیلنج کر دیا گیا ہے. یعنی فار پریکٹیکل پرپزز عملی طور پر ایسا ہی ہوگا کہ اس آرڈیننس کو وہاں چیلنج کیا گیا. جی، لیکن حکومت کا یہ موقف بھی ہے کہ قانون سازی، کیونکہ ہم پارلیمنٹ میں یہ معاملہ لے کے آئے تھے اور اپوزیشن نے وہاں پہ احتجاج کیا اور وہ معاملہ پارلیمنٹ کے اندر حل نہیں ہو سکا، تو آپ سمجھ رہے ہیں کہ کیا ان کا یہ موقف درست ہے کہ ریسپانسبلٹی جو ہے وہ اپوزیشن پہ ڈالی جائے؟ قانون سازی اور چیز ہے اور آئین میں ترمیم اور چیز ہے. جی قانون سازی کے لیے سادہ اکثریت چاہیے جی اور آئین میں ترمیم کے لیے 2/3 اکثریت چاہیے. کیونکہ سینٹ کے الیکشن آئین کی شک کے مطابق ہوتے ہیں، اس لیے قانون سازی کے ذریعے اسے بدلا نہیں جا سکتا. اب رہ گئی بات کہ جی وہ تو لائے ہیں آئین میں ترمیم کرنے کے لیے، تو ان کے پاس تو 2/3 اکثریت ہی نہیں ہے. جی یہ وہ سیاسی چالیں چل رہے ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ اپوزیشن کو بدنام کریں. جی معذرت. جی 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 سر. لیکن اس طرح اپوزیشن بدنام نہیں ہوتی. اب تک جتنے انتخابات ہوئے ہیں وہ اسی آئین کی شک کے مطابق ہوئے ہیں. اب اگر انہوں نے کوئی ترمیم کرنی تھی تو پورا پیکج، اپوزیشن یہی کہتی ہے کہ یہ کیا ہے کہ آپ کے ذہن میں کوئی بات آ جائے، آپ کا کسی معاملے میں کوئی مفاد ہو، وہ آپ کریں. مفاد اگر سوچنا ہے تو پوری ریاست کا سوچیں، وہ دیگر چیزوں کا بھی سوچیں، پورا ایک پیکج لائیں کہ کیا کیا ترامیم آپ آئین میں کرنا چاہتے ہیں. اپوزیشن کے ساتھ بیٹھیں. لیکن آپ دیکھ رہے ہیں کہ عمران خان تو اپوزیشن کے ساتھ بیٹھنا کیا ہاتھ ملانا پسند نہیں کرتا. تو کیا یہ جمہوری رویہ ہے یا یہ شائستہ رویہ ہے؟ یا اگر ریاست مدینہ بنانے کی طرف یہ جیسے نعرے لگاتے ہیں، یہ ریاست مدینہ بنانا چاہتے ہیں، تو کیا ریاست مدینہ بنانے والے حکمران کا اتنا یعنی گھٹیا اخلاق ہو سکتا ہے؟ جی، تو یہ آپ بھی ذکر فرما رہے ہیں صدیق الفاروق صاحب، اور باقی بھی یہاں پہ ایک اوپینین آ رہا ہے کہ آئین کے ترمیم کے حوالے سے کم آرڈیننس نہیں آ سکتا اور ایک اکثریت چاہیے. لیکن کیونکہ بابر ایوان صاحب موجود ہیں، فروغ نسیم صاحب موجود ہیں اور وکلاء ان کے موجود ہیں، آپ نہیں سمجھ رہے کہ ان کی رائے بھی صدارتی اس آرڈیننس کے اندر موجود ہوگی؟ انہوں نے عمران خان کے سامنے اس میں شرط ڈال دی ہے کہ جی وہ یعنی اب اگر آ جائیں اس حوالے سے کہ کیا اس آرڈیننس کی کوئی حیثیت ہے، تو جو اس میں شرط ڈالی ہوئی ہے نا، اس کی وجہ سے اس آرڈیننس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. یہ ایک چکر ہے، یہ ایک دھوکہ ہے عمران خان کو ایسے راضی کرنے کے مطابق. جی ہم نے تو یہ کر دیا ہے، حالانکہ یہ آرڈیننس اس کی کوئی حیثیت نہیں. جی، تو یہ اس کے اندر چلیں اس آرڈیننس کو ایک منٹ ایک سائڈ پہ رکھتے ہیں صدیق الفاروق صاحب، لیکن کیونکہ وہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ میثاق جمہوریت جب آپ لوگوں نے سائن کیا تھا اس میں بھی موجود تھا کہ الیکشن کو صاف شفاف بنانے کے لیے یہ طریقہ کار اختیار کیا جائے گا. آج آپ لوگ جو ہے وہ اپوزیشن کر رہے ہیں اور آپ کا خیال کچھ اور ہے سر اس حوالے سے؟ دیکھیے، ہم جو بات کر رہے ہیں وہ یہی ہے کہ اس وقت آپ
आपको कोई खास आपकी सोच है, पता नहीं क्या मफाद है आपका। जी हम ये कह रहे हैं कि जो तरमीम मजीद भी करनी है, आप तो अपोजिशन से आपने राब्ता किया कि इंतखाबी कवानीन में भी तरमीम करनी है, आपने अपोजिशन से राब्ता किया और इस सिलसिले में इसी फरोग नसीम साहब ने कहा कि हम नैब ऑर्डिनेंस, नैब के कवानीन में जो मिस यूज है, जो उसमें खराबियां हैं, वो भी दूर करना चाहते हैं। तो फिर सारी चीजें इकट्ठी एक पैकेज बनाए ना। ये क्या है कि आपको एक चीज अच्छी लगे या आप समझते हैं कि ये चीज हो जानी चाहिए, तो और उसमें भी आप अपोजिशन को ब्लैकमेल करें या ब्लैकमेल करने की कोशिश करें। आईनी तरामीम अगर आप लाना चाहते हो, उसके लिए पूरा माहौल पैदा करो, उसके लिए रियासत का और माशरे का मफाद होना चाहिए। तो फिर उस रियासत पाकिस्तान और पाकिस्तानी माशरे और पाकिस्तानी कौम के मफाद के लिए जो चीज़ें हैं, अपोजिशन के साथ बैठें, पैकेज तैयार करें, इत्तेफाक राय से, तो इत्तेफाक राय से सारी तरमीम हो जाएंगी। क्यों नहीं उस तरफ जाना चाहते आप? एकदम वक्ती तौर पर अगर आपको खतरा हो गया है कि जी हमारे लोग टूट जाएंगे, फर्ज करें टूटते हैं या नहीं टूटते ये अलग बात है, तो आप फौरन कहते हैं नहीं ये हो जाना चाहिए ताकि हमारा फायदा हो जाए। ये कौम का फायदा नहीं सोच रहे। तो इतना आप अर्सा हो गया है, जी 2.5 जी साल हो गए हैं, 2 साल, बल्कि 2 साल अब 8 महीने होने वाले हैं। तो भाई आप कहाँ थे? आप सोए हुए थे? आपने बस अपने मंशूर में रखा है, आते ही ये सारी चीजें कर लेनी चाहिए थी। आपने तो पहले, अपोजिशन ने तो इनके साथ तामुन करने की हर मुमकिन कोशिश की। मैं फिर आज आपके इस प्रोग्राम में बताऊं कि देखें, जब तहरीक लब्बैक का धरना हुआ, अपोजिशन ने इनका साथ दिया, हुकूमत का। जब इंडिया ने जारहियत की, अपोजिशन ने हुकूमत का साथ दिया। जब कोरोना आया, हुकूमत ने अपोजिशन का साथ दिया, अपोजिशन ने हुकूमत का साथ दिया। इमरान खान तकरीर करके भाग गए, किसी की सुनी नहीं। जब मजीद बातों के लिए बात हुई, एक हाथ मिलाना पसंद नहीं किया और एनआरओ नहीं दूंगा, एनआरओ नहीं दूंगा। हालांकि एनआरओ देने का इख्तियार इमरान खान के पास है नहीं। कोई कानून नहीं जो वजीर आजम को ये इख्तियार दे कि वो किसी के मुकदमे खत्म कर दे, नहीं कर सकता, या मुकदमे कायम कर दे, नहीं कर सकता। अलबत्ता ये कर सकता है कि नैब को हाईजैक कर लिया, आईबी को हाईजैक कर लिया और कुछ हाईजैक करके उनको डिक्टेशन दी, उनको धमकाया, उनके जरिए कुछ करवाया। तो फिर दूसरे माने ये है कि इदारे इंडिपेंडेंट ही नहीं है, इंसाफ नहीं हो रहा। इसलिए ऐसा आदमी जिसका सारा रवैया 2 साल और 8 महीने में अपोजिशन दुश्मनी पे मबनी हो, जो अपने जाती मफादात के लिए बात कर रहा हो, जो कौम के साथ मुसलसल झूठ बोल रहा हो, तो उसकी किस बात पे एतमाद किया जाए? तो इससे शो ऑफ हैंड का जब एक ऑर्डिनेंस आ जाता है तो आप समझ रहे हैं कि उस पे अपोजिशन को नुकसान होगा, क्योंकि वोट आपको नहीं मिल सकेंगे। ये जो राय बन रही है इमरान खान की कि अगर ऑर्डिनेंस नहीं आएगा तो हमें नुकसान होगा, आता है तो अपोजिशन को नुकसान होगा, तो आप समझ रहे हैं कि इसके अंदर कोई सियासी फायदा आपके हवाले से भी है? गोरमानी साहब, मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूं जी कि आपका ये सवाल आइन के खिलाफ है। जी जी जब आइन शो ऑफ हैंड्स के जरिए सेनेट के इलेक्शन की इजाजत ही नहीं देता, तो फिर आपका सवाल देखें ना, आप उसके खिलाफ क्यों सवाल कर रहे हैं? नहीं नहीं, क्योंकि सिद्दीकुल फारूक साहब, आपकी पार्टी के अंदर भी राय है कि अगर सेनेट के इलेक्शन हो जाते हैं तो बाद में सोचा जाएगा, जिसकी वजह से मैं ये सवाल आपके सामने रख रहा हूँ सर। मैं फिर अर्ज कर रहा हूँ कि हमारी पार्टी, बल्कि पूरी पीडीएम कहती है कि पूरा पैकेज बनाओ, हम आपके साथ ताउन करेंगे। सारे इश्यूज अब ले आओ ना। अगर आपको खतरा पड़ गया है कि यह हमारे कहीं सीट ना चली जाए, तो इसका मतलब है आप अपनी पार्टी का मफाद सोच रहे हो। अपोजिशन कहती है कि इंतखाबी कवानीन को ठीक करो, और नैब के कवानीन को भी ठीक करो, और भी कोई तरमीम करनी है। आप रोजाना सुबह शाम कहते हो जी सूबों के इख्तियारात ज्यादा हैं, सूबों को ज्यादा मार्क में दे देंगे, ये गलत है। तो बैठे अपोजिशन के साथ। जी
تو یہ بالکل آخری سوال صدیق الفاروق صاحب کے، کیونکہ پی ڈی ایم کی پریس کانفرنس آپ نے سنی ہوگی، پہلی والی بھی اور ابھی بھی، تو وہاں پہ تو مولانا فضل الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں کہ اب حکومت کے ساتھ کوئی بھی تعاون نہیں کیا جائے گا، تو پھر یہ کیسے سمجھیں کہ ایک طرف تعاون بھی نہیں کیا جائے گا اور ایک طرف حکومت سے ایکسپیکٹیشن بھی کی جائے کہ وہ دعوت دے، ہم جا کے ان کے ساتھ بیٹھے؟ آج کے دن کی بات ایک لمحے کے لیے ایک طرف رکھ دیں، کیا آج سے 2-4 دن پہلے تک یہی بات نہیں ہوتی کہ آپ پورا پیکج لائیں؟ تو رویہ جو ہے عمران خان کا، لیکن نا کشمیر 5 فروری کے اجلاس جلسے سے خطاب کر رہا ہے کشمیر کی سرزمین پر، اور موصوف کیا کہتے ہیں، این آر او نہیں دوں گا، یہ ڈاکو اکٹھے ہو گئے ہیں، یہ چور اکٹھے ہو گئے ہیں، اور آج تک چوری اور ڈکیتی کا ایک پیسہ ثابت نہیں کیا، جھوٹ بول رہا ہے۔ تو پھر ان کے ساتھ کیا تعاون کیا جائے اور کیسے بیٹھا جائے؟ وہ پارٹی جو آئی بھی، وہ وزیر اعظم جو ہے بھی سلیکٹڈ، وہ فری اینڈ فیئر الیکشن پہ بھی نہیں آیا، اور ہم نے تعاون کرنے کی ہر ممکن کوشش کی، اس طرف سے ہی ہاتھ جھٹکتے رہے ہیں، گالیاں ملتی رہی ہیں، تو پھر بتائیں کیا کریں؟ پھر یہی کرنا ہے نا کہ ٹھیک ہے، پھر ہم جو جد و جہد کر رہے ہیں، جو 26 تاریخ مارچ سے پھر لانگ مارچ ہم نے شروع کرنا ہے، پھر اللہ مالک ہے، ہم تو اپنی جد و جہد کریں گے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ صدیق الفاروق صاحب، آپ نے ہمیں ٹائم دیا، بہت شکریہ۔ مسلم لیگ نون جا اگوان صدیق الفاروق صاحب نے جو چوڑو تا لانگ مارچ ہی کنदासीं ऐं حکومت جو जेको آرڈیننس ہے وہ غیر قانونی غیر آئینی ہے، ان کے تسلیم نتھا کیوں۔ یہ ہوئی ہن وقت تائیں جو صورتحال، ایندڑ پروگرام تائیں ॾींदा इजाज़त، خدا حافظ۔